اکرام جملہ سامعین محفل السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آئیے ہم تمامی حضرات تیزی کے ساتھ اصول برکت کے لئے درود شریف پڑھیں. اللہم صلی اللہ سیدنا و صفینا حبیبنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم صلی اللہ علیہ السلام علیکی حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. میں پڑھتا ہوں بلا تاخیر ملاحظہ فرمائیں. حضرت اللہ مولانا شکیل اکتر صاحب قبلہ حافظ و قاری قیام الدین صاحب قبلہ اور دیگر حضرات تشریف فرمائے حوصلہ افزائی کے لیے. میں تیزی کے ساتھ مطلع حاضر کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائے جھوم کر کہہ دیجئے سبحان اللہ. بس برکت کے لیے کلام اعلیٰ حضرت کے ایک شعر اس کے بعد چند اشعار میں پڑھوں گا. جھوم کر کہہ دیجئے سبحان اللہ. کہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے. اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے. اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے. زمانہ تاریک ہو رہا ہے کہ مہر کب سے نقاب میں ہے. اور کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر نہ کوئی حامی نہ کوئی آور. کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر نہ کوئی حامی نہ کوئی آور. بتا دو آ کر میرے پیغمبر کہ سخت مشکل جواب میں ہے. اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ کہ نور باری حجاب میں ہے. تیری کے ساتھ میں نعت کا مطلع حاضر کرتا ہوں. محبت سے سماعت فرمائیں. کہ نغمہ نعت نبی میں عمر بھر گاتا پھروں. نغمہ نعت نبی میں عمر بھر گاتا پھروں. نغمہ نعت نبی میں عمر بھر گاتا پھروں. عمر بھر گاتا پھروں حشر تک یا رب اسی مستی میں لہراتا پھروں. حشر تک یا رب اسی مستی میں لہراتا پھروں. سامعین حضرات امی سیریز کی جانب سے یہ پروگرام آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے. سماعت فرمائیے. سبحان اللہ. یقین جانئے کہ اگدم سب سے آخر وقت میں مجھے موقع ملا ہے نا. یہ جو ہے مہمانوں کا میں خیال کرتے ہوئے میں کچھ نہیں کہا لیکن بہرحال حضرات میں یہاں کے چھوٹی مٹی ہلکی پھلکی محفل بھی آتا ہوں تو لوگ بہت ہی توجہ کے ساتھ سماعت فرماتے ہیں اور اسی کا دن ہے کہ سمجھ لیجئے کہ جو ہے میرا بھی نام اچھے لسٹوں میں تھا لیکن بہرحال آخری میں آیا ہوں ایک بار جھوم کر کہ یہ سبحان اللہ. کہ نغمہ نعت نبی میں عمر بھر گاتا پھروں. ایک عاشق رسول منہ ملاجہ فرمائیں. کہ مجھ کو تو ملتا ہے سب کچھ پوچھے سرکار سے. مجھ کو تو ملتا ہے سب کچھ پوچھے سرکار سے. مجھ کو تو سب کچھ پوچھے سرکار سے. پوچھے سرکار سے سامنے اوروں کے میں کیوں ہاتھ
پھیلاتا پھروں سامنے اوروں کے میں کیوں ہاتھ پھیلاتا پھروں اور مجھ کو کہہ دے اپنا دیوانہ سہے ہر دو جہاں مجھ کو کہہ دے اپنا دیوانہ سہے ہر دو جہاں ہوش مندوں کے نگر میں میں بھی تراتا پھروں ہوش مندوں کے نگر میں میں بھی اتراتا پھروں اور محبت سے یہ آخری شعر کا ہے سماعت فرما لیں کہ یوں ہی مجھ کو یوں ہی مجھ پر لوگ برساتے رہے سنگ حسد یوں ہی ہم پر لوگ برساتے رہے سنگ حسد یوں ہی ہم پر لوگ برساتے رہے سنگ حسد یوں ہی میں ذکر نبی کے برساتا پھروں نغمہ نعت نبی میں عمر بھر گاتا پھروں حشر تک یا رب اسی مستی میں لہراتا پھروں کھڑے ہو جائیے محبت سے صلوات و سلام پڑھیں مصطفیٰ جانِ رحمت لاکھوں سلام مصطفیٰ جانِ رحمت شمعِ بزمِ ہدایت لاکھوں سلام شہرِ یارِ تاجدار حرم شہر یار ارم تاجدار حرم نوبہار شفاعت لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت لا مجھ سے سلام علیکم یا رسول سلام علیکم